أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوستوں بھائیوں ساتھیوں کو سلام. طبیعت خراب تھی میری کچھ کیونکہ رات پر سوئے بھی نہیں تھے اور ابھی بھی سب سے زیادہ پریشانی اور ٹینشن جو ہے ایک کمٹمنٹ کی تھی کیونکہ میں اور راجہ اورنگزیب صاحب وہاں پہ موجود تھے. سیکرٹری صاحب جو ہے آئی این سی ہے میرے خیال میں اور اکارڈنگ ٹو کمٹمنٹ جو پریس ریلیز ہے ابھی تک تمام ٹی وی چینلز پہ چل جانی چاہیے تھی. میں مسلسل رابطے میں ہوں, ملازمین کے لیے میسیج ہے تسلی رکھیں. ابھی بھی میری رات کے اس پہر بھی حائف سے بات ہوئی ہے اور میں نے بڑا واضح ان کو بتایا ہے کہ یہ میری کمٹمنٹ تھی, میں وہاں پہ بیٹھا ہوا تھا. یہ تمام ٹی وی چینلز کے اوپر آفیشلی اگر اتنی بڑی نیوز ہے تو یہ چلنی چاہیے تھی, ایسا کیوں نہیں ہے. ساتھی تسلی بھی رکھیں اور حوصلہ بھی رکھیں. انشاءاللہ تعالی لازمی اور ہر صورت میں یہ جو ایک پریس ریلیز کا ڈاکومنٹ شیئر کیا گیا ہے یہ میری نگرانی میں ہوا ہے. اس کے ایک ایک نقطے, ایک ایک فل سٹاپ اور ایک ایک کامے کا دفاع کیا جائے گا. کسی ملازم کو نہیں بلاؤں گا, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اگر خدا نہ خواستہ کوئی مس کمٹمنٹ کی جاتی ہے جس کا 1% بھی چانس نہیں ہے, کیونکہ ڈائریکٹ جو کارسپونڈنس تھی وہ میری محترم کمران علی افضل صاحب کے ساتھ تھی اور ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی بات ہوئی ہے. بہت سے ساتھیوں کی کالز آ رہی ہیں اور انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ میں نے ڈائریکشنز دے دی تھی اور میں نے انہیں بتایا ہے کہ اعتماد کا رشتہ تھا میرا اور آپ کا, اور انہوں نے کہا ہے کہ میں ابھی چیک کرتا ہوں. ساتھی تسلی رکھے, انشاءاللہ تعالی یہ آفیشیل پریس ریلیز آتی ہے تو تمام ٹی وی چینلز کے اوپر ڈیفینیٹلی گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے یہ پریس ریلیز آئے گی. ارشد بھائی, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اپ گریڈیشن جو ہے اور دیگر ساتھی وفاق کے جو اپ گریڈیشن کا انتظار کر رہے ہیں, فار گاڈ سیک ایم ایس ونگ کی اسٹڈی جو ہے وہ اپریل میں, میں نے کہا ہے کہ آلموسٹ اپریل کے نزدیک جا کے کمپلیٹ ہوگی. شادی کے بعد گھر میں بچہ, اس کی آواز جب آتی ہے تو 9 مہینے کے بعد آتی ہے. اس سے پہلے سائنٹیفکلی ایسا پاسبل نہیں ہے. اپ گریڈیشن کے حوالے سے جتنے بھی ساتھی یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کے لیے یہ میسیج ہے کہ اپ گریڈیشن کے حوالے سے کچھ بھی پوچھنا ہے آپ نے تو آپ مارچ کے بعد پوچھیں گے. 25, 26, 27, 28 مارچ, 1 اپریل سے آپ پوچھنا شروع کر دیں. بلوچستان کے امپلائیز کا بھی انشاءاللہ تعالی ہر صورت میں نوٹیفیکیشن ہوگا. اگر ایسا نہیں ہوا تو جو ایک قرض بلوچستان کے امپلائیز کا ہے, میں ہر صورت میں اپنے بلوچستان کے ملازمین اور قائدین کے ساتھ بیٹھوں گا. گلا خراب ہے اور میں معذرت چاہتا ہوں, ریلوے کے ساتھیوں نے کل ایک فنکشن ارینج کیا ہوا تھا, بہت پیار محبت سے میرے سے کوارڈینیشن کے ساتھ انہوں نے ایک پروگرام رکھا ہوا تھا لاہور میں, میرے لیے اس وقت پاسبل نہیں تھا. آپ کو آواز بھی نظر آ رہی ہوگی اور دیگر معاملات ہیں, میں معذرت چاہتا ہوں, مگر میری طرف سے نمائندگی کریں گے کچھ ساتھی آ کے, تو ریلوے کے ساتھیوں سے میں معذرت چاہوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں, جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوتی ہے میں آپ ساتھیوں سے شیئر کرتا ہوں. اس پریس ریلیز کے مطابق تمام ٹی وی چینلز میں یہ اتنی بڑی خبر جو ہے چلنی چاہیے تھی. اگر آفیشلی گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے یہ ریلیز ہوتی, اس میں کیا ٹیکنیکلٹی ہے میں آپ ساتھیوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اور آپ کو آگاہ کرتا ہوں. بہت شکریہ.